अस्सलाम वालेकुम। नई सोच और नई खबर के साथ मैं हूं उमर खयाम। नाज़रीन, आज 30वीं की शब है। बड़ी ये बरकतों वाली, ये फजीलतों वाली रात है। रमज़ान मुबारक अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है। अल्लाह ताला की ज़ात हमें आइंदा रमज़ान भी देखना नसीब फरमाए, आमीन। नाज़रीन, आज एक बड़ी दिलचस्प खबर जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। साबिक़ वज़ीर आज़म, सेनेट में अपोजिशन लीडर और रहनुमा पीपल्स पार्टी यूसुफ रज़ा गिलानी की जो सेनेट सेक्रेटेरिएट की तरफ से बतौर सेनेटर उन्हें जो गाड़ी अलाट हुई है, सफ़ेद कलर की करोला जिसका नंबर है SEN 027, वो उसके मतलब इंकशाफ हुआ है कि उसके जो यूसुफ रज़ा गिलानी के जो ड्राइवर हैं वो लाहौर, इस्लामाबाद से लाहौर के लिए मुसाफिरों को पिक एंड ड्रॉप की पेशकश करते हुए पकड़े गए हैं। मसूफ़ की वीडियो जो सोशल मीडिया पर वायरल हुई है, उस वीडियो के मुताबिक जो ड्राइवर हैं यूसुफ रज़ा गिलानी के, वो गाड़ी 2 गुना किराया डिमांड करके लोगों को पेशकश कर रहे हैं लाहौर, इस्लामाबाद से लाहौर पे पिक एंड ड्रॉप देने की। इस वीडियो में इसके मतलब क्या तफसीलात हैं, हम इसके मतलब आज की इस वीडियो में बात करेंगे। तो अगर आपने मेरा ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि इस तरह की और जो नई खबरें हैं वो आपके साथ मैं शेयर कर सकूं। तो नाज़रीन, डिटेल में जाने से पहले थोड़ा सा आपको बता दूं कि जैसा कि आपको मालूम है कि कोरोना लॉकडाउन की वजह से इस वक्त मुल्क भर में जो ट्रांसपोर्ट है वो पाबंदी है। ईद की आमद में 2 से 3 रोज़ बाकी हैं, तो लोग अपने जो बड़े शहरों से छोटे शहरों की तरफ लोग अपने घरों को जाने के ख्वाहिशमंद हैं, वो नहीं जा पा रहे, बड़े मुश्किलात का शिकार हैं ट्रांसपोर्ट बंद होने की वजह से। ऐसे में मौके की मुनासबत समझते हुए जो प्राइवेट गाड़ियाँ हैं वो मालकान उन्होंने अपनी गाड़ियाँ अड्डे के इर्द गिर्द घुमाना शुरू की हैं, और वो महंगे दामों लोगों को उनके घरों तक पहुँचाने में सहूलत दे रहे हैं, बहुत 2 से 3 गुना ज़्यादा किराया वसूल करके। क्योंकि इस वक्त अगर लाहौर का आम पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो ड्राइवर दीगर जो ट्रांसपोर्ट हैं वो 1200 से 1300 किराया है, तो ये जो एक सवारी से पर सवारी 2 से 2500 रुपये डिमांड किया जा रहा है। उनको लोग भी मजबूरी की हालत में किराया देने पर देकर अपने घरों को जा रहे हैं। तो ऐसे में ये जो मसूफ़ हैं जिनकी आज हम बात करने लगे हैं, ये यूसुफ रज़ा गिलानी के ड्राइवर हैं, और ये वही गाड़ी है जो सेनेटर बनने के बाद यूसुफ रज़ा गिलानी को अलाट हुई, और ये ड्राइवर ने मौके की मुनासबत से गाड़ी वहाँ पे जो इस्लामाबाद का एरिया है 26 नंबर चुंगी जो मोटरवे से थोड़ा सा के करीब इलाका है, वहाँ पर अपनी गाड़ी लगाकर लोगों को पेशकश की 2 गुना किराया की, जो इस वक्त सोशल मीडिया पर और TV स्क्रीनों पर भी ये खबर इसकी जीनत बनी हुई है। तो जब वहाँ पर ये लोगों को पेशकश कर रहे थे, वहाँ पर मौजूद कुछ लोगों ने जब सरकारी नंबर देखते हुए गाड़ी की वीडियो बनाई और उस पर जब पूछने की कोशिश की जो ड्राइवर मसूफ़ बैठे हुए थे, उन्होंने अपना चेहरा मास्क से छुपा रखा था, लेकिन जो वीडियो बनाने वाले थे वो भी समझदार थे, उन्होंने गाड़ी का जो नंबर है उसको शेयर किया। जब ये इत्तलात के मुताबिक ये गाड़ी वही गाड़ी है जो अलाट की गई यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को। तो मसूफ़ ड्राइवर से जब पूछा गया तो उन्होंने तलख़ कलामी की वहाँ पर जो लोग वीडियो बना रहे थे। तो पहले नाज़रीन आप वो वीडियो देखें जो वहाँ पर लोगों ने बनाई इस गाड़ी की और ड्राइवर की, तो फिर इस पर मज़ीद बात करते हैं। सरकारी गाड़ी है और इसमें ये अफीसर साहब बैठे हैं, ये सामने बैठे हैं, ये जरा इनकी हालत देखें। ये अड्डे पे खड़े हैं 26 नंबर पे, और ये यहाँ पे सवारियाँ भर रहे हैं। ये इनकी जरा देखिए, ये लाजमन 17 या 18 स्केल में होगी गाड़ी इनको मिली हुई है, इनको गैरत नहीं आ रही। यहाँ पे खड़े हैं और लोग पैसेंजर जा रहे हैं अपने अपने घरों को, और ये उनसे डबल ट्रिपल ये किराया वसूल कर रहे हैं, इनको शर्म नहीं आ रही। ये हालत है हमारे पास। ये देखिए, इनसे अब ये पुलिस वाले ID कार्ड डिमांड कर रहे हैं, ये उनको अंदर बुला रहे हैं। आप पास बैठे हैं और अंदर आ जाएं, लेकिन ये कार्ड नहीं दे रहे। ये जरा देखिए, ये इनकी गाड़ी का नंबर है, ये देखिए आप। जी, तो नाज़रीन आपने ये वीडियो देखी जो वहाँ पर मौजूद लोगों ने बनाई। इस वक्त ये सोशल मीडिया पर वायरल है काफ़ी ज़्यादा वीडियो, और इसके बाद जो ये ड्राइवर हैं इस गाड़ी के, उन्होंने एक बयान जारी किया। उस बयान में उन्होंने क्या कहा वो भी हम आगे चलकर वो वीडियो उनके बयान की जो वीडियो वो आपको दिखाएंगे। और इसके अलावा जो यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे हैं कासिम गिलानी, उनका क्या बयान सामने आया इस सारे मामले पर,
وہ اور اس بیان میں اور ڈرائیور کے بیان میں کیا مماثلت ہے اس پر بھی اب ہم آگے چل کر بات کریں گے. لیکن وہ کہتے ہیں نا آ بیل مجھے مار، جب اپوزیشن موقع دے گی تو حکومت کہاں چپ کرنے والی. اور وہ بھی شہباز گل جیسے کھلاڑی جو عمران خان کا ہر لمحے دفاع کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو اس وقت وہ کیونکہ عمران خان کے ساتھ دورہ سعودی عرب سے واپسی کی طرف روانہ ہو رہے ہیں، تو انہوں نے بھی وہاں سے بیان داغا ہے اس سارے عمل کے بعد. وہ کیا کہتے ہیں وہ بھی آپ سن لیجیے. جنہوں نے سینٹ چیئرمین بننا تھا انہوں نے سرکاری گاڑی پر ٹیکسی سروس شروع کر دی. دہاڑی ہر صورت لگانی ہے بھلے کیسے بھی لگے. یہ حرکت ایسی ہے کہ اس پر بیان دینے کو بھی دل نہیں کرتا. تو یہ بیان ہے جو معاملے خصوصی شہباز گل صاحب کا، انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا ہے. تو اب میں آپ کو وہ شارٹ سنواؤں گا جو ڈرائیور نے اپنی جسٹیفیکیشن دیتے ہوئے کہا. جی وہ شارٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام رفیق احمد ہے اور آج ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ اور الیکٹرک میڈیا پہ وائرل ہوئی ہے. میں عید کی چھٹیوں پہ گاؤں جا رہا تھا تو میرا کلیگ، اس کو میں نے کہا کہ مجھے موٹر وے چوک پہ آپ چھوڑ دیں، وہاں سے گاڑیاں جا رہی ہیں. تو وہاں پہ میں نے گاڑی روکی، خود ڈرائیو کر رہا تھا. تو میں نے دوست کو کہا آپ یہاں سے پتہ کرو کہ گاڑی ہے تو میں یہاں سے بیٹھ جاؤں. تو میری گاڑی غلط پارکنگ پہ کھڑی ہوئی تھی. تو ٹریفک موٹر وے والا آیا ہے تو مجھے کہا کہ جی آپ کی غلط پارکنگ ہے. میں نے کہا جی بالکل میری غلط پارکنگ ہے سر، میں جا رہا ہوں. تو اتنے میں کسی نے ویڈیو بنا لی اور یہ غلط ویڈیو وائرل کی. اور میری گاڑی میں کوئی بھی موجود نہیں تھا، میں کل ہی موجود تھا. اور کسی نے بھی بنائی ہے کہ یہ سرکاری گاڑی ہے اور پیسنجر سواریاں وغیرہ اٹھاتی ہے. اب پیسنجر وغیرہ ساری سرکاری گاڑیاں کیوں اٹھائیں گی؟ ٹھیک ہے نا. تو ویسے بھی تو ہم اڈوں پہ یا اس طرح جاتے ہیں کسی کو پک اینڈ ڈراپ وغیرہ کے لیے، تو یہ جو بھی بنی ہے یہ ساری غلط ہے. جی تو ناظرین وہ اپنی جسٹیفیکیشن دے رہے ہیں کہ میں اپنے ساتھی کو ڈراپ کرنے کے لیے گیا اور وہ جو کہانی آپ نے سنی، اور اس پر جو اس سارے عمل پر جو رد عمل آیا ہے پیپلز پارٹی کے رہنما یوسف رضا گیلانی کے بیٹے قاسم گیلانی کے. تو انہوں نے کہا ہے جی ڈرائیور سرکاری ملازم ہے علی اظہر گیلانی. یہ جو ایک ڈرائیور دوسرے ڈرائیور، وہی جو بیان ڈرائیور کہہ رہا ہے کہ ایک ڈرائیور دوسرے ڈرائیور کو عید کی چھٹیوں کے باعث چھوڑنے جا رہا تھا علی یہ، اور وہاں پر یہ ویڈیو بنائی گئی. یعنی کہ سیم وہی بیان جو اس نے ڈرائیور نے دیا کہ میں اپنے ساتھی ڈرائیور کو چھوڑنے جا رہا تھا، وہی بیان انہوں نے دیا. تو ٹھیک ہے ناظرین، وہ چھوڑنے جا رہے تھے. کیا یہاں پر ایک نقطہ، جو مین نقطہ یہ ہے کہ جو سرکاری گاڑیاں ہیں، جو انہوں نے کہا قاسم رضا گیلانی کے نے بھی بات کی کہ یوسف رضا گیلانی یہ گاڑی استعمال نہیں کرتے. ٹھیک ہے وہ نہیں کرتے، ان کے پاس دیگر اور گاڑیاں ہیں، بڑی گاڑیاں ہیں، اس سے لینڈ کروزر ہوگی اور دیگر جو گاڑیاں ہیں. یہ گاڑی بھی ان کو الاٹ ہوئی ہے سینٹ سیکریٹریٹ کی طرف سے، یہ بھی انہی کی ذمہ داری ہے. اس کا ڈرائیور اس گاڑی کو کہاں استعمال کر رہا ہے، کس مقصد کے لیے استعمال کر رہا ہے، کیا اس کا چیک اینڈ بیلنس رکھنا یوسف رضا گیلانی کی ذمہ داری نہیں ہے. تو اس سارے موضوع میں آج کی یہ بات یہی اہم ہے کہ اس مقصد کے جو گاڑی استعمال کی گئی، بے شک وہ ڈرائیور کی اپنی غلطی ہے، لیکن چیک اینڈ بیلنس رکھنا کس کا کام تھا؟ وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کا کام تھا. دیکھتے ہیں آپ یہ جو ویڈیو منظر عام پر آئی ہے پک اینڈ ڈراپ دینے کی، اس پر یوسف رضا گیلانی کیا ان کا رد عمل سامنے آتا ہے. تو یہاں پر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جو عوام کے پیسوں سے لوگوں کی جو مراد دی جاتی ہیں، جو عوام کے ٹیکس سے پیسوں سے ایک سینیٹر جب منتخب ہوتا ہے، ان کی جو مراد ہوتی ہیں، اگر میں بریفلی آپ کو وہ بتاتا چلوں تو ایک سینیٹر کی جو تنخواہ ہوتی ہے وہ 76,802 روپے ماہانہ ہوتی ہے. علاوہ ازیں پارلیمنٹ لاجز میں فرنش فلیٹ، مفت علاج کی اور سفری سہولیات، اجلاس میں شرکت پر 1,750 روپے روزانہ الاؤنس ملتا ہے. اجلاس میں شرکت پر یومیہ 3,000 روپے خصوصی الاؤنس، یومیہ 2,000 روپے کنوینس الاؤنس، 2,000 روپے ہاؤسنگ الاؤنس ملتا ہے. سینیٹرز اور ان کی فیملی کی مفت علاج کی سہولت میسر ہوتی ہے. یہ ذرا اس ویڈیو سے ہٹ کے تھا، لیکن میں آپ کو تھوڑی سی انفارمیشن کے لیے میں نے آپ کو یہ چیزیں شیئر کی ہیں کہ عوامی جو ٹیکس کے پیسے ہیں اس سے ان جو ہمارے حکمران ہیں ان پہ جو خرچ کیے جا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو ان کے زیر استعمال چیزیں ہیں وہ کہاں استعمال ہو رہی ہیں اس کا کچھ پتہ نہیں، کوئی جا رہی ہیں. تو رمضان المبارک کی مناسبت سے یہاں پر آپ اپنی ویڈیو کے اینڈ میں یہ بات ضرور کروں گا کہ ہم اس پاک فضیلتوں والے مہینے میں بھی یعنی کہ 2 نمبریوں سے باز نہیں آتے، جس سے رکنے کا کہا گیا ہے. دغا بازی، فریب سے ہمیں روکا گیا ہے. تو لہٰذا ہمیں عام دنوں میں اور خاص طور پر رمضان المبارک کی فضیلت کو سمجھتے ہوئے
ہمیں یہ جو 2 نمبر اور جو دھوکہ بازی اور فریب کا کام ہے اس سے گریز کرنا چاہیے. منافع خوری ہم نے عام زندگی میں دیکھتے ہیں کہ جو رمضان آتے ہی شائع خورنوش کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں, اور جیسے اب لاک ڈاؤن میں لوگ گھروں کو جانے پر مجبور ہیں تو ان کو 2-2 3-3 گنا جو کرایہ لیا جا رہا ہے یہ بھی غلط بات ہے. تو ہمیں کم از کم اس رمضان کی فضیلت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں یہ جو دھوکہ بازی فریب سے باز رہنا چاہیے. ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. تو نئی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت. آپ میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.